کربلا دیکھ تو ہاں سمجھ کے ہاں اور جس کی آواز پہ نبیوں نے صفے باندھے تھے آئے نہیں اکبر سے زمانے میں اذان بھی ہے آئے فلک کے پیر تجھے شہ کی زے پہ کے کسا آئے علی اکبر سا زمانے میں جمع اور بھی ہے اللہ کے ششماہ کو اکبر کو پکارے